मसीह यीशु में आप सबों की सलामती हो। जितने मुझे यूट्यूब के ज़रिए से देख रहे हैं और मुख्तलिफ़ ज़राए से देखेंगे, उन सब पर जो है वो खुदा ताला का हाथ जो है वो हमेशा हमेशा बरकरार रहे और आपको बरकतों से नवाज़ता रहे। और आज की जो वीडियो है वह मौजूदा हालात को देखते हुए जो है वो मैं बना रहा हूँ, क्योंकि बहुत सारे लोग कहते हैं कि बहुत सारे लोग नहीं बल्कि हमारे मुस्लिम भाई जो पाकिस्तान के अंदर रहते हैं, वो कहते हैं कि जो मसीही पाकिस्तान के अंदर रहते हैं, चाहे वो पाकिस्तान के अंदर रहते हों, चाहे वो ममालिक दूसरे ममालिक के अंदर रहते हों, वो कुरान करीम की जो है वो बेहुरमती करते हैं। तो मैंने पहले भी एक मैसेज बनाया था और कहा था कि कोई भी मसीही जो है वो कुरान करीम की जो है वो बेहुरमती नहीं करता। क्यों? उसकी बुनियादी वजह ये है कि कुरान करीम को जो है वो मसीही लोग अपनी किताब समझते हैं। जिस तरह बाइबल मुकद्दस को खुदा का कलाम समझते हैं, इसी तरह कुरान करीम को जो है वो खुदा का कलाम मानते हैं, समझते हैं। और यही नहीं बल्कि हमें चर्चेज़ के अंदर और मुख्तलिफ तरीकों के अंदर इन पाक सहाइफ़ की जो है वो तालीम दी जाती है। और कहा यह जाता है कि ये खुदा का कलाम है, क्योंकि कुरान करीम ने भी यही इरशाद फरमाया है। और मैं यहाँ पर कहना चाहूँगा, जिसके लिए मैं मैसेज बना रहा हूँ, और मुझे एक मुस्लिम दोस्त था कुछ साल पहले मुझे मिला और उसने कहा था कि तुम कबील कुरान पाक का मुताला किया करो, तुम्हारी आँखें खुल जाएगी। तो ये असल बात है। ये कोई बात वाक़या ही उसने सच बोला था कि कबील तेरी आँखें खुल जाएँगी, तो मेरी वाक़या ही आँखें खुल गईं। मैंने जब कुरान करीम का मुताला करना शुरू किया, और उससे पहले मैं बाइबल मुकद्दस दस का जो है मुतअद्दिद बार आज भी जो है मेरा मुताला जो है वो जारी है। और मुख्तलिफ़ अदयान के अंदर जो है वो मैं मतलब कि स्टडी कर रहा हूँ इसके ऊपर, और ख़ास तौर पर जो है वो बाइबल मुकद्दस और कुरान पाक के बारे में। क्योंकि कुरान पाक मुक़द्दस तरीन किताब है, जिस तरह बाइबल मुक़द्दस है, और हिंदुओं की जो है वो भगवद गीता लगा लें और ग्रंथ लगा लें, और इस तरह की बहुत सारी अवेस्ता या औस्ता किताब जो है पारसियों की मुक़द्दस किताबें हैं। और ये सहीफ़े जो हैं वो मुक़द्दस हैं, और इसी तरह जो है वो बाइबल मुक़द्दस और कुरान मजीद जो है ये हमारे लिए मोतबर है। क्योंकि अक्सरियत जो है वो पाकिस्तान के अंदर मुसलमानों की पाई जाती है, और आज तक जितने भी केसेस जो हैं वो दर्ज हुए हैं, अगर आप उनका मुताला करें तो ये इल्ज़ामात ही लगे हैं, कोई प्रूव नहीं हुआ। तो मैं ये कहना चाहूँगा कि इस मैसेज के ज़रिए जो है वो भाईचारे का मैसेज है। और ये कोई ये नहीं है कि मैं वहाँ की आयत उठाकर यहाँ पे कस्बा कर रहा हूँ, कोई अपनी तरफ से कह रहा हूँ। मैं अपनी तरफ से कुछ नहीं कहूँगा, बल्कि आज जो है ये बल्कि आने वाले वक़्त के अंदर बाइबल मुक़द्दस बोलेगी और कुरान मजीद बोलेगा। क्योंकि मेरे लिए जो है वो कुरान मजीद जो है वो मोतबर किताब है, बाइबल मुक़द्दस मोतबर किताब है, और ज़राए जो है वो मेरे लिए मोतबर नहीं है। क्योंकि कुरान करीम जो है वो खुदा का कलाम है, खुदा का इल्हाम है, जिस तरह बाइबल मुक़द्दस है। और कुरान करीम ने जो तालीम दी है, बल्कि जिस तरह हमारे हमारे पास्टर हज़रात कई ऐसे हैं जो कि ऐसी बातें करते हैं कि ये हमें नहीं पढ़ना चाहिए, और उधर से यही बातें आती हैं कि नहीं ये तहरीफ़ हो चुकी है इसके अंदर बाइबल मुक़द्दस के अंदर। और क्योंकि ये लोग जो हैं, ये आम लोगों को जो है वो ऐसे दूर रखने की कोशिश करते हैं, और ना तो खुद हाथ लगाते हैं, ना ही किसी दूसरे को हाथ लगाने देते हैं। तो मैं टॉपिक की तरफ आऊँगा। और मैंने पहले बयान किया था कि मुझे एक दोस्त मिला, उसने कहा कि आँखें खुल जाएँगी तुम्हारी, कुरान मजीद का मुताला करोगे तो। वाक़या ही मेरी आँखें खुली। और मैं चाहूँगा कि जिस तरह मैंने पढ़ा बाइबल मुक़द्दस को और कुरान मजीद को, और मैं अर्ज़ करूँगा कि मसीही लोग जो हैं वो अपने बच्चों को अरबी सिखाएँ। और दूसरी वजह, क्योंकि मैंने बहुत बड़ी गलती की बचपन के अंदर जो है, वो बहुत बड़ी गलती की। वो गलती ये है कि मैंने कहा कि ये हमारी कौन-सी ज़ुबान है, लेकिन वो मेरी गलतफ़हमी थी, कम इल्मी थी, कि मैंने अरबी नहीं सीखी। लेकिन मैं अब भी तफ़क़्क़ुह कर रहा हूँ और इसको भी सीख रहा हूँ ज़ुबान को। और मैं कहूँगा कि हर मसीही
عربی زبان ضرور سیکھے اور قرآن مجید کا مطالعہ لازمی کرے، کیونکہ اس کو جو ہے یہ بائبل مقدس کی تفصیل ہے۔ کیونکہ میں حوالے دیتا رہوں گا، قرآن مجید کے اندر حوالہ جات موجود ہیں، اور کیونکہ یہ قرآن جو ہے یہ پہلے صحائف کے اندر موجود ہے۔ میں نے جب قرآن مجید کا مطالعہ کیا تو جیسے ہی میں مطالعہ کر رہا تھا اور میری ایک جگہ پر جا کر جو ہے وہ نظر ٹک گئی، اور میں نے وہاں پر سوچا کہ ہیں قرآن مجید یہ کیا کہہ رہا ہے، کیا فرما رہا ہے۔ تو وہاں پر سورۃ الاعلیٰ کا مطالعہ اگر آپ کریں تو وہاں پر لکھا ہوا ہے کہ بے شک یہ تعلیم جو ہے وہ پہلے صحائف کے اندر موجود ہے، اور یہی نہیں، اگر آپ 26 نمبر سورت کا مطالعہ کریں، 26 نمبر سورت کا مطالعہ کریں تو لکھا ہوا ہے بے شک یہ پہلی امتوں کے صحیفوں میں موجود ہے۔ 196 نمبر یہ آیت ہے، اور اسی طرح یہ 2 آیات نہیں ہیں بلکہ متعدد آیات جو ہیں وہ پائی جاتی ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر قرآن موجود ہے پہلے صحائف کے اندر، تو اگر ہم اس کو پہلا قرآن کہیں تو کوئی غلط نہیں ہوگا، کیونکہ قرآن کا مطلب بھی ہے حق و باطل کے اندر جو ہے وہ تمیز کرنا۔ بائبل مقدس کا مطلب بھی آپ بیبلوس اور کتاب یہ سب کچھ پڑھ لیں، میں نے سب کچھ سرچ کی ہے، میں نے عالموں کا مطالعہ کیا، کتابوں کا مطالعہ کیا، تو مطلب یہ بنتا ہے کہ حق اور باطل کے اندر تمیز پیدا کرنا۔ اور ان دونوں کا مطلب یہ ہے کہ کیونکہ اس وقت بھی عرب کے اندر 7 اقوام رہ رہی تھی، اور ہم دیکھتے ہیں کہ جہاں سے یہ لوگ آئے وہاں پر بھی 7 اقوام کا جو ہے وہ ذکر بائبل مقدس کے اندر ہے، جن میں ہتی تھے، جن میں سوری تھے، جن میں بہت ساری ایسی لوگ جو تھے، یہ بت پرستانہ اقوام جو تھی وہاں پر موجود تھی۔ تو عرب کے اندر بھی یہی کچھ موجود تھا۔ تو بائبل مقدس کے اندر جو ہے وہ قرآن کریم جو ہے اگر موجود ہے تو کیوں ایک مسیحی جو ہے وہ اس کی بے حرمتی کرے گا؟ میں نے پہلے کہا تھا کہ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ قرآن حکیم کو ہم جو ہے جس طرح بائبل مقدس کو خدا کا الہام مانتے ہیں، اس طرح قرآن مجید کو خدا کا الہام مانتے ہیں۔ تو آج میں صرف خدا کے ناموں کے اوپر بات کروں گا جو کہ آج تک کسی نے نہیں کی۔ کیوں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ بہت سارے یہ جو مذہب کے ٹھیکیدار ہیں نا، انہوں نے بس پیسہ ہی کمایا، پیسہ کمایا، تھوڑی سی شہرت حاصل کی ہے اور باہر نکل گئے۔ تو یہ نہیں بتا رہے، کیونکہ بائبل مقدس اور قرآن مجید کا اتنا گہرا رشتہ ہے کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ میں صرف آیات کا بتاؤں گا، اور کیونکہ اتنا ٹائم نہیں ہے کہ میں اس کو ڈیٹیل کے ساتھ بیان کروں، اور میں 99 نام جو ہے وہ 2 میسیجز کے بناؤں گا، ایک میسیج میں آج کروں گا، ایک نیکسٹ ٹائم جو ہے وہ میں کروں گا۔ تو کیونکہ بائبل مقدس کے اندر جو ہے وہ تمام کے تمام نام پائے جاتے ہیں، اور مزے کی بات یہ ہے کہ بھگوت گیتا کا جب میں نے مطالعہ کیا تو اس کے 188 صفحہ نمبر کے اوپر جو ہے وہ 108 نام جو ہے وہ مجھے خدا کے ملے، بھگوان کے ملے، ایشور کے ملے، پرمیشور کے ملے۔ تو مختلف مذاہب میں خدا کے نام جو ہیں وہ بہت ہی مشہور ہیں، کیونکہ جس طرح وہ دیتا رہا، اگر وہ اس نے کچھ دیا ہے تو وہ رازق الرازق بن گیا، الخالق پیدا کیا ہے تو وہ الخالق بن گیا۔ تو اس طرح جو ہے وہ بائبل مقدس کے اور قرآن مجید کے 99 ناموں کا جب میں نے مطالعہ کیا تو میں نے بائبل مقدس کے اندر وہی نام جو ہے وہ سرچ کیے، تو میں نے مناسب جانا کہ میں کیوں نہ اپنے بھائیوں کو یہ بتاؤں کہ جس طرح قرآن کریم کے اندر 99 نام پائے جاتے ہیں، سیم نام جو ہیں وہ بائبل مقدس کے اندر موجود ہیں۔ ایک اور بات جو میں کہنا چاہوں گا وہ یہ ہے کہ کچھ تو تفصیل کے ساتھ تفصیلی آیات جو ہیں وہ پائی جاتی ہیں قرآن حکیم کے اندر بھی اور بائبل مقدس کے اندر بھی، اور کچھ جو ہے وہ سیم نام جو ہے وہ موجود ہیں بائبل مقدس کے اندر بھی، جس طرح خالق ہے، جس طرح جو ہے وہ پیدا کرنے والا ہے، جس طرح حی القیوم جو ہے وہ قرآن کریم کے اندر جو ہے وہ موجود ہے، اور بائبل مقدس کے اندر بھی اس طرح موجود ہے، اور رحیم و کریم جو ہے یہ قرآن کریم کے اندر موجود ہے اور اس طرح یہاں پر بھی موجود ہے۔ تو آئیے ٹائم ضائع کیے بغیر جو ہے وہ ہم اپنے
मुद्दा की तरफ आते हैं। और अगर आप कुरान करीम का मुताला करें तो अगर कुरान मजीद को पहले ही खोलें तो वहाँ पर आपको सबसे पहले जो है वो आपको नामों की ही फहरिस्त मिलेगी, नाम ही मिलेंगे। और उनमें जो नाम है वो सबसे पहले जो है वो अल रहमान नाम आता है। अल रहमान का जो मतलब होता है वो है बहुत मेहरबान, मेहरबानी करने वाला। और जब मैंने बाइबल मुकद्दस के अंदर इस नाम को ढूंढना शुरू किया तो खरूज की किताब, अगर आप खरूज की किताब उसका 22वां बाब और उसकी 27वीं आयत का मुताला करें तो वहां पर लिखा हुआ है क्योंकि मैं मेहरबान हूँ, खुदा मेहरबान है। और दूसरा नाम जो है वो अल मालिक है। अल मालिक का मतलब ये होता है कि बादशाह। अब यर्मिया नबी की किताब का अगर मुताला करें तो 10वां बाब उसकी 7वीं आयत के अंदर लिखा हुआ है कि बादशाह, खुदा बादशाह है। और आयत का पूरी आयत मैंने पहले बयान किया है कि मैं पूरी आयत नहीं पढ़ूंगा, उसमें से सिर्फ खुदा के नाम को लूंगा, बादशाह को लूंगा, क्योंकि खुदा बादशाह है। अल कद्दूस तीसरा नाम जो है कुरान करीम के अंदर जब मैंने मुताला किया तो वहां पर अल कद्दूस लिखा हुआ था। अल कद्दूस का मतलब ये होता है कि पाक, पाक जात। और यही जो है वो अगर आप अखबार की किताब उसका 11वां बाब उसकी 45वीं आयत का मुताला करें तो खुदा फरमाता है क्योंकि मैं कद्दूस हूँ, क्योंकि मैं पाक हूँ, मेरी ज़ात पाक है, इसके अंदर ज़रा भी जो है वो गंदगी का अंसर नहीं पाया जाता, इसके अंदर मिलावट का अंसर नहीं पाया जाता, क्योंकि मैं पाक हूँ। तो यही नहीं बल्कि ये भी लिखा है कि तुम भी पाक बनो। उसके बाद जो है वो आता है अस्सलाम, सलामती। इसका मतलब होता है सलामती वाला। और गिनती की किताब 6वां बाब उसकी 26वीं आयत का मुताला करें तो वहां पर हमें ये सलामती जो है वो नजर आ जाएगी। अल मोमिन, अल मोमिन का मतलब होता है अमन देने वाला। पैदाइश की किताब उसका 5वां बाब उसकी 29वीं आयत का मुताला करें तो लिखा है कि अमन, खुदा अमन देता है, अमन देने वाला है, सुकून देने वाला है, आराम देने वाला है। अल महमीन, इसका मतलब ये होता है कि निगरानी करने वाला। अब खुदा सारी दुनिया की निगरानी करता है, सबको देखता है। जब खुदा ने सब कुछ बना लिया तो खुदा ने ऐसे नहीं छोड़ दिया, अब तक निगरानी कर रहा है। अगर आप पैदाइश की किताब उसका पहला बाब उसकी 10वीं आयत का मुताला करें तो वहां पर हमें जो खुदा है वो निगरानी करने वाला दिखाई देगा। अल अजीज, अल अजीज का मतलब ये होता है कि गालिब आना, किसी चीज पर गालिब आना। उसी तरह अगर खरूज की किताब उसका 18वां बाब उसकी 11वीं आयत का मुताला करें तो वहां पर गालिब जो है खुदा के लिए इसम मौजूद है। अल जबार जो है ये भी खुदा का एक नाम है, कुरान करीम के अंदर आया है। अब अल जबार जो है वो जबर करने वाला। और बहुत सारे मसीहियों की ये गलत फहमी है, बहुत सारे गलत फहमी ये है कि वो जाबर करने वाला है। तो कुरान करीम के अंदर इस तरह का जाबर करने वाला नहीं है जिस तरह हम समझते हैं कि वो छीनने वाला है, वो जबर करने वाला है, तशद्दुद करने वाला है। तो खुदा ऐसा नहीं है, और ना ही कुरान करीम के अंदर इस तरह का मफ़हूम बयान हुआ है। जबरदस्त, इसका मतलब होता है जबरदस्त। और अगर अब अमसाल की किताब उसका 23वां बाब उसकी 11वीं आयत का मुताला करें तो वहां पर आपको ये नाम मिल जाएगा। अल मुतकब्बिर, अल मुतकब्बिर का मतलब होता है बढ़ाई वाला। जबूर, अब बढ़ाई खुदा की करनी होती है, हर एक, चाहे वो चरिंद हो, चाहे वो परिंद हो, चाहे वो इंसान हो, तो वो बढ़ाई खुदा की करता है। जबूर की किताब 34वां बाब उसकी 3री आयत का मुताला करें तो खुदामंद की बढ़ाई करो, खुदामंद की बढ़ाई करो, ये वहां पर इसमें एक मौजूद है। अल खालिक जो है बनाने वाला। अब मैंने पहले बयान किया था कि बाज नाम ऐसे हैं जो बिल्कुल आपको सेम मिलेंगे। तो अल खालिक का मतलब होता है बनाने वाला। यर्मी की किताब उसका 10वां बाब उसकी 16वीं आयत का मुताला करें तो वहां पर अल खालिक आपको मिल जाएगा कि खुदा ने सब कुछ बनाया। अल बारी, अल बारी का मतलब होता है पैदा करने वाला।
اور اگر بائبل مقدس کا مطالعہ کریں تو اس کے پہلے ہی چیپٹر کے اندر جو ہے وہ الباری استعمال ہوا ہے لفظ خدا کے لیے، بنانے والا۔ المصور، المصور جو ہے وہ صورتیں بنانے والا ہے۔ اب یسایہ نبی کی کتاب کے اندر بھی یہ آیت موجود ہے کہ خدا نے ہماری جو صورتیں ہیں وہ اپنی ہتھیلی کے اوپر جو ہے وہ بنا رکھی ہیں، کھود رکھی ہیں۔ اور اگر آپ زبور کی کتاب اس کا 39واں زبور اس کی 13ویں آیت کا مطالعہ کریں تو وہاں پر لکھا ہے، مقدس داؤد فرماتے ہیں کہ میری ماں کے پیٹ میں تو ہی نے مجھے صورت بخشی۔ تو خدا مصور ہے، صورتیں بنانے والا ہے۔ قرآن کریم کے اندر لکھا ہے، بائبل مقدس کے اندر سیم لکھا ہے، الغفار، بخشنے والا۔ اب خدا رحم کرتا ہے، بخشتا ہے، گناہوں کی جو ہے وہ بخش دیتا ہے۔ اور اب خروج کی کتاب اس کا 34واں باب 7ویں آیت کا مطالعہ کریں تو خطا کا بخشنے والا خدا ہے، خدا بخش دیتا ہے۔ القہار، القہار کا مطلب ہوتا ہے دباؤ والا۔ زبور 90 اس کی 11ویں آیت کا مطالعہ کریں تو القہار آپ کو مل جائے گا۔ الواہب، الواہب سب کچھ عطا کرنے والا۔ اب جانتے ہیں کہ جب اما ہوا اور حضرت آدم علیہ السلام کو خدا نے پیدا کر لیا تو اگر آپ پیدائش کی کتاب اس کا پہلا باب اس کی 26ویں آیت کا مطالعہ کریں تو وہاں پر جو ہے وہ الواہب لفظ جو ہے وہ عربی زبان کے اندر، اور اگر آپ اس کو اردو کے اندر دیکھیں تو وہاں پر جو ہے خدا نے سب کچھ جو ہے پیدائش کے اندر جو ہے وہ دے دیا کہ سب کے اوپر اختیار رکھو، سب کچھ دے دیا۔ الرازق، الرازق روزی دینے والا۔ زبور کی کتاب اس کو 145واں زبور اس کی 16ویں آیت کے اندر ہر جاندار کی خواہش کو پورا کرتا ہے۔ خدا ہر جاندار کی خواہش کو پورا کرتا ہے، رزق دیتا ہے، چاہے وہ چرند ہو، چاہے وہ پرند ہو، چاہے وہ انسان ہو، چاہے وہ جانور ہو، خدا ہر ایک کو رزق دیتا ہے کیونکہ اس نے ہر ایک کو پیدا کیا ہے۔ الفتح، اس کا مطلب ہوتا ہے کہ کھولنے والا۔ اب مکاشفہ کی کتاب اس کا 5واں باب اس کی 5ویں آیت کے اندر مہروں کو کھولنے والا صرف خدا ہے، کوئی انسان نہیں۔ العلیم، العلیم کا مطلب ہوتا ہے جاننے والا۔ اب خدا سب کچھ جانتا ہے، یہ نہیں کہ پیدا کر کے خدا ایسے ہی چھوڑ دیتا ہے۔ پیدائش کی کتاب اس کا 3واں باب اس کی 5ویں آیت کا مطالعہ کریں تو لکھا ہے بلکہ خدا جانتا ہے، خدا جو ہے وہ العلیم ہے، خدا جانتا ہے۔ القابض، اس کا مطلب ہوتا ہے تنگ کرنے والا۔ خزاعت کی کتاب 2واں باب اس کی 15ویں آیت کا مطالعہ کریں تو آپ کو تنگ کرنے والا مل جائے گا۔ اب ایسے نہیں ہے جیسے تنگ ہم دوسروں کو کرتے ہیں۔ بائبل مقدس کا ضرور آپ کا مطالعہ کیجیے گا، آیات کا مطالعہ کیجیے گا۔ الباسط، کشادہ کرنے والا، بڑھانے والا، پھیلانے والا۔ پیدائش کی کتاب 35واں باب اس کی 11ویں آیت کا مطالعہ کریں تو وہاں پر آپ کو مل جائے گا۔ اس کے بعد جو ہے وہ الرافی، الرافی کا مطلب ہوتا ہے بلند کرنے والا۔ زبور کے اندر زبور 20واں باب اس کی پہلی آیت کا مطالعہ کریں تو بلند کرنے والا خدا ہے، لکھا ہوا ہے۔ المعز، المعز عزت دینے والا۔ خروج 3واں باب اس کی 21ویں آیت کا مطالعہ کریں تو عزت بخشنے والا خدا ہے۔ السمیع، خوب سننے والا۔ خدا ہر ایک کی مناجات سنتا ہے، ہر ایک کی جو ہے وہ دعا کو سنتا ہے، چاہے وہ ادنا ہے، چاہے وہ اعلیٰ ہے، چاہے وہ جیسا بھی انسان ہے، چاہے وہ جانور ہے، خدا سب کی سنتا ہے۔ خروج کی کتاب اس کا 2واں باب اس کی 24ویں آیت کا مطالعہ کریں تو وہاں پر آپ کو جو ہے وہ السمیع مل جائے گا۔ البصیر، وہ دیکھتا ہے، خدا دیکھتا ہے۔ پیدائش کی کتاب 16واں باب 13ویں آیت، الحاکم، فیصلہ کرنے والا۔ احبار کی کتاب
اس کا 24واں باب اس کی 12ویں آیت کے اندر یہ آپ کو مل جائے گا۔ العادل انصاف کرنے والا، پیدائش کی کتاب 16واں باب 5ویں آیت۔ اللطیف مہربان اس کا مطلب ہوتا ہے۔ جوئل کی کتاب اس کا 2واں باب 13ویں آیت۔ العظیم، عظیم ہوتا ہے بڑا، بہت عظمت والا۔ استثناء کی کتاب 7واں باب اس کی 21ویں آیت کا مطالعہ کریں تو العظیم میں آپ کو مل جائے گا۔ الغفور خوب بخش دینے والا، دوسرا تواریخ 30ویں آیت اس کا 9ویں آیت کا مطالعہ کریں، 30واں باب اس کی 9ویں آیت کا مطالعہ کریں تو خدا غفور و رحیم ہے۔ یہ سیم نام بائبل اور قرآن کے اندر موجود ہے۔ العالی بلندی والا، زبور اگر آپ 27واں زبور کا مطالعہ کریں، اس کی 9ویں آیت کا مطالعہ کریں تو اعلیٰ لفظ خدا کے لیے استعمال ہوا ہے، عالی لفظ استعمال ہوا ہے۔ الکبیر بہت بڑا، زبور 97 کی 9 آیت۔ الحفیظ حفاظت کرنے والا، ایوب 29واں باب اس کی 2 آیت، خدا میری حفاظت کرتا ہے۔ اس کے بعد الجلیل بزرگی والا، حزقیل کی کتاب اس کا 39واں باب اس کی جو ہے وہ 21ویں آیت۔ الکریم عزت والا، نہمیہ 9واں باب اس کی 31ویں آیت۔ المجیب قبول کرنے والا، خدا تو قبول کرتا ہی ہے، ہر ایک دعا کو قبول کرتا ہے، ڈھیروں حوالہ جات ہیں۔ الرقیب نگہبان، خروج کی کتاب اس کا 23واں باب اس کی 20ویں آیت کا مطالعہ کریں تو آپ کو جو ہے وہ نگہبان الرقیب مل جائے گا۔ الحاکم حکمت والا، ایوب کی کتاب 28واں باب اس کی 28ویں آیت کا مطالعہ کریں۔ الودود، الودود کا مطلب ہوتا ہے محبت کرنے والا۔ یوحنا کی کتاب بہت مشہور و معروف ہے، اور تیسرا باب اور 16ویں آیت جو ہے وہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہمیشہ کی زندگی پائے۔ تو پوری آیت کا مطالعہ کریں تو خدا جو ہے محبت ہے، محبت کرنے والا ہے۔ المجید یہ ہو گیا ہے بڑی شان والا، یہ وہی ہے عظیم بزرگی والا۔ البائت اٹھانے والا، یسایا کی کتاب کے اندر 46واں باب اور اس کی 4 آیت کے اندر جو ہے وہ خدا فرماتا ہے کہ جب تو بوڑھا ہو جائے گا تو میں ہی تجھے لیے پھروں گا، میں ہی تجھے اٹھاؤں گا۔ الحق، الحق کا مطلب ہوتا ہے کہ سچا مالک، صادق۔ اس کے لیے جو بائبل مقدس کے اندر لفظ استعمال ہوا ہے وہ صادق 111واں باب اور اس کی 7ویں آیت، زبور کے اندر یہ آیت موجود ہے، صادق۔ القوی زور آور، گنتی کی کتاب اس کا 14واں باب اس کی 13ویں آیت۔ المتین قوت والا، خروج کی کتاب 9واں باب اس کی 16ویں آیت۔ الوالی حمایت کرنے والا، پہلا سلاطین 8واں باب اس کی 45ویں آیت۔ الحمید حمد و ستائش، اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ حمد و ستائش کے لائق جو ہے۔ خروج کی کتاب 15واں باب اس کی 21ویں آیت کے اندر یہ آپ کو نام مل جائے گا۔ المحسی، المحسی کا مطلب ہوتا ہے حساب رکھنے والا۔ الحسیب جس طرح پیچھے بھی الحسیب ہے، الحسیب کا بھی یہی ہے اور المحسی کا بھی یہی ہے۔ زبور کی کتاب 147واں زبور اس کی 4 آیت کے اندر لکھا ہوا ہے کہ خدا شمار کرتا ہے، خدا حساب رکھتا ہے، بلکہ خدا نے ہماری سب جو ہے وہ ہڈیاں جو ہماری ہیں وہ بھی گنی ہوئی ہیں، سب کی سب گنی ہوئی ہیں۔ آج میڈیکل سائنس جو کہتی ہے وہ 206 ہڈیاں انسان کے اندر موجود ہیں، تو بائبل نے پہلے کہہ دیا تھا کہ میں نے گنی ہوئی ہیں، خدا نے کہا تھا کہ میں نے سب کچھ جانتا ہوں انسان کے بارے میں۔ پھر جو ہے وہ المبدی، پہلی بار پیدا کرنے والا۔ المخید، معید کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ دوبارہ پیدا کرنے والا۔ پیدائش کی کتاب پہلے باب کے اندر یہ دونوں نام آپ کو مل جائیں گے، پیدا کرنے والے، پہلی بار بھی پیدا کرنے، خدا نے آسمان و زمین کو پیدا کیا، برشیت 12 الوہیم آیت ہا شمائے و آیت ہا آرس، پہلے پیدا کیا،
यही कुन और फायकुन, खुदा ने कहा हो जा और हो गया। और इसी तरह दोबारा पैदा करने वाला वो भी आपको मिल जाएगा। पहले बाब के अंदर दोनों नाम मिल जाएंगे आपको। अल वाहिद अकेला, इसका मतलब होता है अकेला, तन तनहा। और नहमिया की किताब उसका नामा बाब उसकी 6ठी आयत का मुताला करें तो खुदा अकेला है, तन तनहा है। खुदा ने अकेले ने ही ये सब कुछ बनाया, पैदा किया। और नाजरीन वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा। और ये तमाम 99 अब तो तकरीबन आधे 50 के करीब जो है वो नाम हो गए हैं, और आगे जो है वो कुछ नाम जो रहते हैं वो दूसरी वीडियो के अंदर मैं ज़रूर बनाऊंगा। तो ज़रूर इसको शेयर कीजिएगा, क्योंकि बाइबल मुकद्दस के और कुरान मजीद के सेम नाम जो हैं वो कुरान करीम के अंदर मौजूद हैं। और तस्दीक, क्योंकि कुरान करीम का ये दावा है, मैंने पहले आयत का मुताला किया है, कुरान करीम का ये दावा है कि जो कुछ बाइबल मुकद्दस के अंदर है वो सब कुछ मेरे अंदर है। तो नाजरीन इसको ज़रूर शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और कमेंट लाजमी इसके ऊपर दीजिएगा, और इसको ज़रूर शेयर कीजिएगा। खुदावंद आप सबको बरकत दे।